बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ मिशेल बुखारी। मेरे साथ दे रही हैं साथी एंकर उस्मा चौधरी। और नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान टेलीविज़न की ये स्पेशल ट्रांसमिशन कोविड-19 के हवाले से जो हम कंडक्ट कर रहे हैं और मुसलसल आपको अवेयर कर रहे हैं, आपको आगाह कर रहे हैं, आपको अपडेट कर रहे हैं सूरत हाल से। घर रहिए, महफूज रहिए, मेरा घर मेरी जन्नत। ये मुसलसल हम आपसे कह रहे हैं कि गैर ज़रूरी तौर पर घर से बाहर ना निकलें, क्योंकि खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे कि कोरोना वायरस जिस तरह से इसकी तादाद जो है वो पॉजिटिव केसेस की बढ़ रही है पाकिस्तान के अंदर, इस वक्त बिल्कुल पीक पे, बल्कि पीक की तरफ जो है वो जा रही है सूरत हाल। तो ये बहुत ज़रूरी है कि एहतियात के तकाजे जो है उनको मद्देनज़र रखा जाए और वो तमाम चीज़ें जो पहले दिन से आपको बताई जा रही हैं उनके ऊपर अमल किया जाए। लॉकडाउन ख़त्म किया गया है आपकी सहूलत के लिए, आपकी आसानी के लिए, क्योंकि जाहिर है जो कमज़ोर तबका है वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार था और पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसे दोनों चीज़ों को पैरेलल लेके चलना है, अपनी इकॉनमी को भी और कोरोना वायरस को भी डील करना है। तो जब इन दोनों चीज़ों के साथ आप जो है वो डील कर रहे हैं या हैंडल कर रहे हैं इनको, तो फिर आपके लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। अगर आप इकॉनमी को देखते हैं तो खुदा न खास्ता ये डर होता है और ख़तरा होता है कि खुदा न खास्ता कोरोना के जो केसेस है उसमें वो बढ़ ना जाएं, और जब आप उस तरफ तवज्जो देते हैं तो फिर आपको ये खौफ होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि लोग जो बेरोज़गार हो रहे हैं और जो उनको रोज़गार के इशूज़ हैं या खुदा न खास्ता भूख से जो है उनको या उनकी फैमिलीज मुतासर ना हो। तो ये दोनों चीज़ें वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने मद्देनज़र रखी हैं और इसी की वजह से साथ साथ कोशिश की गई है कि इकॉनमी को भी रिवाइव किया जाए, जिसके लिए जो लॉकडाउन है उसमें आसानी की गई है, सख्ती को ख़त्म किया गया है या लॉकडाउन को ख़त्म किया गया है, बिजनेसेस खोले गए हैं, मार्केट्स खोले गए हैं। लेकिन साथ साथ ये भी इंस्ट्रक्शंस बार बार दी जा रही हैं कि आप एहतियात जो है और जो प्रिकॉशनरी मेजर्स है उनको इख्तियार करें ताकि दोनों चीज़ें जो हैं वो हम साथ साथ लेके चल सकें। बिल्कुल मिशेल, आपने हुकूमती इक़दामात का जिक्र किया, खासतौर पर मईशत को रवां दवा रखने के लिए जो इक़दामात किए जा रहे हैं, लोगों को बेरोज़गारी से बचाने के लिए जो इक़दामात किए जा रहे हैं, यकीनन उनके अब अच्छे नताइज आने वाले दिनों में हमें नज़र भी आना शुरू हो जाएंगे। इस वक्त हम अपने नाज़रीन को कुछ ये भी बताना चाहेंगे, चूँकि ईद उल फितर की आमद है, पंजाब हुकूमत ने जो है वो 1 हफ्ते की छुट्टी का ऐलान किया है। इसी तरह से वफाकी हुकूमत ने 22 मई से 27 मई तक जो है वो छुट्टियों का ऐलान किया है। इस हवाले से जो है ट्रांसपोर्ट के हवाले से हुकूमत ने बहुत से अहम फैसले लिए हैं और ये कहा गया है कि ट्रांसपोर्ट जो है वो खोली जाएगी, क्योंकि लोग जो है वो बहुत सी मुश्किलात का सामना था, खास तौर पर ईद के दिनों में जब लोग अपने घरों को जाना चाहते हैं। तो SOPs के साथ अब ट्रांसपोर्ट को मुख्तलिफ सूबे जो है वो खोल रहे हैं। साथ ही साथ बहाल कर दिया। बिल्कुल ये बहुत जरूरी था कि आपने अपडेट कर दिया। अच्छा, इसमें एक और बड़ी जरूरी चीज है, ये है कि जब ये सारे इकदाम हमने उठाए हैं या गवर्नमेंट ने उठाए हैं तो उसके बाद फिर नताइज कैसे आ रहे हैं, इसके लिए हम केस स्टडी के तौर पर रावलपिंडी को लेते हैं। और इस वक्त हमारे साथ जो हमारे गेस्ट हैं डॉक्टर खालिद रंधावा साहब जो कि MS हैं रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी के, और सबूर मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स रावलपिंडी हैं। तो इन दोनों शख्सियात को हमने इसलिए एक साथ लिया है ताकि हम इकॉनमी और दूसरी तरफ जो कोविड-19 के केसेस हैं और फिर जिस तरह के इकदाम हुकूमत ने उठाए उसको मद्देनजर रखते हुए रावलपिंडी को एज ए केस स्टडी लेते हुए सूरत हाल का जायजा लें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका और सबूर मलिक साहब आपका भी। डॉक्टर साहब, पहले तो मैं आपकी तरफ आऊंगी। रावलपिंडी को अगर हम सिर्फ शहर रावलपिंडी को देखें तो जिस तरह की हुकूमत ने इकदाम उठाए हैं, एक तो रमज़ानुल मुबारक का महीना, आगे ईद आ रही है, छुट्टियों का भी ऐलान हो गया, ट्रांसपोर्ट खोली गई है, फिर जो लॉकडाउन जो है उसमें आसानी की गई है, मार्केट्स खुल गई, इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए आपको क्या लगता है कि किस तरह के नताइज जो हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं, सिर्फ अगर हम एक शहर रावलपिंडी को सामने रखें? डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया माशाल्लाह, आपने मुझे लाइन पे लेके मेरा मौक़िफ़ जो था वो आवाम तक पहुंचाने की अच्छी काविश की। एक तो आपने इंट्रो में बता दिया कि गवर्नमेंट ने एक अच्छा काम एक अच्छी नीयत से किया और यकीनन गवर्नमेंट की नीयत पे शक नहीं किया जा सकता, बट दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट कि गैर जिम्मेदार शख्स को या गैर जिम्मेदार ग्रुप को जिम्मेदारी दे देना। अच्छा, अब हिस्ट्री उठा के देख लें, बहुत कम मुल्क हैं डेवलप कंट्री जहाँ पे गवर्नमेंट भी डिसिप्लिन होती है और पब्लिक भी डिसिप्लिन होती है। बहुत सारे मुल्क हैं जहाँ पे पब्लिक अनडिसिप्लिन्ड होती है, गवर्नमेंट को तो खैर डिसिप्लिन होना ही पड़ता है, उनकी जो और डिसिप्लिन करना भी पड़ता है, वरना दुनिया का कोई भी मुल्क हो मेरे ख्याल में अगर रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होंगे, सख्ती नहीं होगी तो फॉलो कम ही करते हैं लोग।
एग्जैक्टली गवर्नमेंट तो डिसिप्लिन है ही, गवर्नमेंट ने अच्छा इकदाम किया, लीवरेज दिया, बनता भी था, लेकिन पब्लिक पॉइंट ऑफ व्यू से पब्लिक ने गवर्नमेंट की उस नीयत को, उस एक्शन को ऑनर नहीं किया। अच्छा, एक तो बड़ा अच्छा किया आपने जो साथ पार्टिसिपेंट लिए हैं, सबूर मलिक साहब, ही इज द स्टेक होल्डर जी तो ये बड़ी, मुझे और भी टीवी प्रोग्राम में जाने का इत्तेफाक हुआ। अनफॉर्चुनेट इट वाज इंसिडेंट के कभी डायरेक्टली जो है चैम्बर से मेरी बात नहीं हो सकी। अच्छा, ऑन द अदर साइड इसमें जो है अब बिजनेसमैन चैम्बर जो है वो स्टेक होल्डर है, पब्लिक स्टेक होल्डर है, गवर्नमेंट स्टेक होल्डर है, पर्टिकुलरली इसमें डॉक्टर स्टेक होल्डर है। ठीक, इसमें बिलाशुबा कोई शक नहीं, कोई डिबेट की जरूरत ही नहीं है कि पब्लिक ने जिम्मेदारी का सबूत नहीं दिया। मैं समझता हूं कि ताजिर बिजनेसमैन अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जब तक पब्लिक रिस्पांसिबिलिटी का सबूत नहीं देगी, इंसानों की काविशें, गवर्नमेंट की भी, बिजनेसमैन की भी, इनका काविशों का कोई फायदा नहीं। बिल्कुल सही निशानदेही की डॉक्टर साहब आपने। इससे पहले कि हम सबूर मलिक साहब की तरफ जाएं, एक बार फिर आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा। बड़ा ही मुख्तसर करना चाहता हूँ। डॉक्टर साहब मेरा सवाल ले लीजिए, फिर इकट्ठा जवाब दे दें। उसमें सिर्फ कंक्लूड ये करना चाहता हूँ, प्रोफेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से मैं इस डिसीजन का आउटकम अच्छा नहीं देख रहा। सही, यानी कि आपके ख्याल में जो लॉकडाउन में नरमी की गई है उसका अवाम जो है वो सही तौर पर फायदा नहीं उठा रहे हैं, गैर जिम्मेदारी का सबूत दे रहे हैं। यही वो चीज़ है रंधावा साहब जो कि हम बार बार पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ पर भी अवाम को बता रहे हैं कि ये आप ही का फायदा है, क्योंकि पाकिस्तान में अगर केसेस की तादाद बढ़ गई तो फिर हमारे हॉस्पिटल्स की कैपेसिटी इतनी नहीं है कि वो इतनी बड़ी तादाद में लोगों को केटर कर सकें। तकरीबन 873 पाकिस्तान में अमवात हो चुकी हैं आज की डेट तक, और 40,000 से ऊपर केसेस जो हैं वो सामने आ चुके हैं। रावलपिंडी में इस वक्त सेहतमंद होने वाले अफराद का रेशो कितना जा रहा है जिन लोगों ने कोरोना को शिकस्त दे दी, और केसेस की तादाद कितनी है इस वक्त? जी डॉक्टर साहब, खास तौर पे लॉकडाउन खुलने के बाद जो केसेस हैं उसमें क्या तेजी से इजाफा हुआ है पहले के मुकाबले में? देखिए जी, ये लॉकडाउन का जो एक्चुअल इफेक्ट आएगा, इट विल टेक 10 to 15 days विच एंड अप अराउंड ईद। मेरा ये एप्रीहेंशन है, ये फियर है, खुदा करे मैं गलत हूँ, अल्लाह करे किसी ये कोई सोचे भी ना जो मैं कह रहा हूं, लेकिन एज ए प्रोफेशनल मेरी ये जिम्मेदारी है कि मैं अपनी राय दूं। तो मुझे लगता है खुदा ना करे ईद के दिन गवर्नमेंट को कर्फ्यू ना लगाना पड़े। वो जो हमने इन मार्केटों में जाकर कपड़े खरीदे हैं शायद हम पहन कर किसी को दिखा भी ना सके, बिकॉज वो जो टाइम जिसमें इसका इम्पैक्ट आना है ये अराउंड ईद से 1-2 दिन पहले से लेकर 2-3 दिन बाद तक 3-4 दिन का ये वक्फा बनता है। इसको हम इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं, जो तब खत्म होगा। अब तो देखना ये डॉक्टर साहब कि ईद के ऊपर लोग जो हैं वो क्या करते हैं, वो क्या इंटरेक्ट करते हैं उस तरह से जैसे आम तौर पे हम करते हैं। हालांकि इस मर्तबा तो नहीं करना चाहिए। जरा लोगों के लिए आप काइंडली इसको फिर से एक दफा रीइंफोर्स कीजिए इस बात को कि ईद के लिए क्या एसओपीज होने चाहिए, ईद पे क्या करें लोग जो है वो बिल्कुल नॉर्मल तरीके से ईद मनाएं, क्या करें? ये मेरा नहीं ख्याल कि एसओपीज के मुताल्लिक आप किसी को पूछें तो शायद 10-15% का तो मैं गारंटी नहीं दे सकता, 80-85% को एसओपीज का पता है, जितना मीडिया बिल्कुल यही अलमिया इस वक्त डॉक्टर साहब हमारा एसओपीज को पता है, फॉलो नहीं कर रहा। एक्सक्यूज मी, अगला इशू ये है अवेयरनेस को प्रैक्टिस में ट्रांसलेट करना, जो कि नहीं हो रही। ठीक, तो सिंपल दो मैसेज है इस रेफरेंस से पब्लिक के लिए। जिन मार्केटों में हम लोग जा रहे हैं बिलाशुबा वहां बहुत जगह है, दुकानें खुली हैं, सड़कें खुली हैं, आप आउटिंग भी कर रहे हैं, आप इंजॉय भी कर रहे हैं, विंडो शॉपिंग भी कर रहे हैं विदाउट केयरिंग एसओपीज। जगह बहुत है मार्केटों में, लेकिन ये ज़हन में होना चाहिए कि अस्पतालों में इतनी जगह नहीं है। एग्जैक्टली। और ये रास्ते, ये मार्केटों के रास्ते इन मखसूस हालात में अस्पतालों की तरफ जा रहे हैं। इसमें डॉक्टर साहब आपने कहा ना कि एक स्टेक होल्डर जो है वो हमारी बिजनेस कम्युनिटी भी है। सबूर मलिक साहब जो कि हमारे साथ मौजूद हैं। मलिक साहब, ये जिस तरह की हम सूरत हाल देख रहे हैं और जो कुछ डॉक्टर साहब बता रहे हैं, सिर्फ हमने एक अभी शहर रावलपिंडी को एज अ केस स्टडी लिया है, तो मलिक साहब ये तो बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। बिजनेस कम्युनिटी क्या उस जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर रही है जो शायद हम एक्सपेक्ट कर रहे थे या उनको कहा भी गया लॉकडाउन खोलने से पहले? मुझे नहीं लगता, कम अज़ कम जो चीज़ें मैंने ऑब्जर्व की हैं, जो चीज़ें मुझे सुनने को मिल रही हैं मुख्तलिफ मार्केट्स के अंदर, दुकानदार ख़ास तौर पे छोटे दुकानदार,
تو یہ کیسے عمل درآمد ہوگا؟ کیونکہ میرے خیال میں عوام بھی تبھی رسپونڈ کرے گی جب تک وہ جو ہے جہاں وہ جا رہے ہیں جن دکانوں میں یا جن کاروباری حضرات سے انٹریکٹ کر رہے ہیں، جب تک وہ انفورس نہیں کرائیں گے ایس او پیز کو۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی۔ سب سے پہلے تو میں ڈاکٹر رنداوا کے ساتھ 100% ایگری کروں گا کہ اس وقت جو لوگ ہیں جو سب سے بڑا خطرے کے زون میں ہیں وہ کرونا وائرس کو سیریسلی نہیں لے رہے۔ دیکھیں ایز فار ایز راولپنڈی چیمبر کنسرن ہے اور تاجر برادری کنسرن ہے، ہم لوگوں نے اسٹرکٹلی اپنی لوکل ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے ایس او پیز کو ہم فالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بٹ لوگ اس چیز کو سیریسلی نہیں لے رہے۔ اگر کسی گاہک کو کوئی دکاندار، یہ کیونکہ ہم لوگ تو وزٹ بھی کر رہے ہیں دکانوں میں اور جا رہے ہیں اور وی آر ٹرائنگ ٹو انشور کہ چیزوں کو لے کے چلیں، دیکھیں ایک میلہ لگا ہوا ہے، لوگ اس چیز کو سیریسلی لے ہی نہیں رہے کہ وہ کتنے بڑے، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا ہم لوگ ایک بہت بڑی مشکل کی طرف جا رہے ہیں۔ ہمارے ہاسپٹلز میں ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمایا بالکل ہمارے پاس اسپیس اویلیبل نہیں ہے اور نہ ہمارا یہ میڈیکل سسٹم اس چیز کو سپورٹ کر سکے گا کہ جس سپیڈ سے ہمارے یہاں پہ یہ کیسز بڑھ رہے ہیں۔ دیکھیں عید تو تب ہوگی اگر ہم اس قابل رہیں گے۔ لیکن ملک صاحب جو بزنس کمیونٹی کا اس وقت جو طرز عمل ہے نا وہ بھی کوئی اتنا اپریشیبل نہیں ہے، اس پہ بھی بڑا افسوس ہوتا ہے، کیونکہ اگر مجھے لگتا ہے، آپ کائنڈلی ذرا اس کی تصحیح کر دیجئے گا اگر میں غلط ہوں، کہ اگر بزنس کمیونٹی یہ جو مالز ہیں یا جو بڑی دکانیں ہیں، چھوٹی دکانوں کے بارے میں تو میں نہیں یہ رائے دے سکتی، لیکن کم از کم جو بڑے بزنس مین ہیں وہ اگر کوشش کریں کہ اپنی دکانوں کے باہر جو ہے گارڈز ہوتے ہیں ان کے، وہ لوگوں کو جو ہے زبردستی روکیں، اندر نہ آنے دیں، یا جو وہ فٹ سٹیپس بنائے ہوتے ہیں فاصلہ برقرار رکھا جاتا ہے، تو میرے خیال میں اگر وہ عمل درآمد کرائیں تو شاید کسی حد تک، کیونکہ زبردستی کوئی دکان کے اندر یا مال کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، لیکن ایسا ہو نہیں رہا، کچھ جگہوں پہ ہو رہا ہے، لیکن بہت سی ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ دکاندار اور جو بزنس مین ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جتنا کما سکتے ہو کماؤ، یہ موقع ہے عید سے پہلے۔ انفارچونیٹلی I agree with you، مگر ہم لوگ لوکل ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہم نے یہ انڈرٹیکنگز دی ہوئی ہیں کہ اگر کوئی دکاندار ایس او پیز کو فالو نہیں کر رہا تو بے شک ان کے بزنسز کو بند کر دیا جائے۔ ہم لوگ اس ٹوٹلی گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں جی، اور ہم لوگ جو میکسیمم ہو سکتا ہے، دیکھیں اس وقت بہت بڑی پرابلم ہے کہ ایک فیملی جب آتی ہے تو 4 سے 5 فرد جو ہیں وہ اکٹھے آتے ہیں، جی، جبکہ لوگوں کو یہاں تک ریکویسٹ کی گئی کہ دیکھیں جی بچوں کو نہ لے کے جائیں، یہ ایک اویئرنیس پلان جو میڈیا میں چلتے رہے سب کچھ ہے، دیکھیں جتنی اویئرنیس اس حد تک پھیلائی گئی ہے، لوگ اس کو 100% بازار کھلنے کے بعد انہوں نے ان کو اگنور کر دیا ہے۔ جی بالکل، غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے سکور ملک صاحب۔ تو آپ مجھے بتائیں نا، ایک دکان جو ایوریج سائز دکان ہے وہ ان کو ریفیوز کر دے کہ جی میاں بیوی اندر آ جائیں، بچے باہر رہ جائیں، یا بچے اندر آ جائیں اور میاں بیوی باہر رہ جائیں۔ دیکھیں یہ ریسپانسبلٹی لوگوں کو اپنی لینی پڑے گی۔ اگر ہم ہر چیز گورنمنٹ پہ ڈال دیں، گورنمنٹ جو بیسٹ پاسبل تھا گورنمنٹ نے وہ کیا، گورنمنٹ بزنسز کو اکاموڈیٹ کر رہی ہے، گورنمنٹ لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور دیکھیں اس وقت لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے آپ کو سیلف کنٹرول کریں، ان چیزوں کو فالو کریں، اور جب تک دیکھیں فیملیز تو اس وقت سیر کے لیے نکل رہی ہیں، لوگوں بازار میں جا کے وہ تو اس وقت عید کی سیلیبریشنز کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ بالکل، کرونا کو مکمل طور پر سکور ملک صاحب لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ بھولے ہوئے ہیں اس وقت، بالکل ایس او پیز اور بد احتیاطی کی تو بات ہو گئی، لیکن اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے حکومت کی جانب سے جو معیشت کو جو ہے سٹیبل رکھنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں ان پر بھی۔ شرح سود میں ہم دیکھتے ہیں کہ 2 ماہ میں چوتھی دفعہ کمی کی گئی ہے، ایک بار پھر 1% کی شرح سود میں کمی کی گئی ہے، تو معیشت پر اس کے اور دیگر جو ایس ایم ایز کے لیے حکومت کام کر رہی ہے، جو پیکیجز لا رہی ہے، کیا مثبت اثرات دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جو گورنمنٹ سٹیپس لے رہی ہے، نو ڈاؤٹ وہ بہت تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ جی ملک صاحب۔ جی ہم گورنمنٹ کے ساتھ اس وقت 100% گورنمنٹ کے جو اقدامات ہیں ان کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ہم لوگوں نے ابھی ریسنٹ 2 دن پہلے ہم نے راولپنڈی چیمبر آف کامرس نے زوم کے اوپر ورچوئل ہم نے آل پاکستان چیمبر پریزیڈنٹ کانفرنس کی، اور اس میں ہم نے اس کو اپریشیٹ بھی کیا ہے کہ جو گورنمنٹ سٹیپس لے رہی ہے، اور ہم نے اپنی سفارشات بھی بنائی ہیں جس میں ہماری گورنمنٹ سے ابھی بھی ریکویسٹ ہے کہ اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا جائے، گورنمنٹ اس اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے اور
ایسی پالیسیز بنائی جائیں مل کے جس میں ون ون سچویشن ہو، تاکہ ہماری اکانومی کا پہیہ بھی چل پڑے اور گورنمنٹ کو ریونیو بھی آئے، کیونکہ اگر بزنس چلے گا تو ٹیکسز اکٹھے ہوں گے۔ اور دیکھیں اس کے لیے جو پالیسیز بن رہی ہیں، جیسے ابھی بجٹ آ رہا ہے، اس کے لیے ہم نے پروپوزل بنائے ہیں، اور ہم اس وقت گورنمنٹ کے ساتھ ہماری محمد عزیز صاحب سے بھی میٹنگ ہوئی ہے، ہم ان کے ساتھ ڈسکشن میں ہیں، اینڈ وی آر ویری ہوپ فل کہ گورنمنٹ ان چیزوں کو پازیٹیولی لے گی، اسٹیک ہولڈرز میرے کو خیال میں ملک صاحب جو گراؤنڈ ریالٹی آپ خود خود آبزرو کر رہے ہیں یا بزنس کمیونٹی جو ہے وہ خود دیکھ رہی ہے، کیونکہ ڈائریکٹ انٹریکشن جو ہے وہ عوام کے ساتھ ظاہر ہے ان لوگوں کا ہے، تو میرے خیال میں آپ لوگوں کی سفارشات جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ اور بہت ہی کارگر ثابت ہو سکتی ہیں اور کچھ مزید اقدامات گورنمنٹ لے سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں، ابھی ملک صاحب نے بھی بتایا، آپ نے بھی اس سے پہلے ذکر کیا، تو آپ کو لگتا ہے کہ عید کے بعد یا عید پہ آپ نے تو خیر کہا کہ خدا نخواستہ کرفیو جو ہے وہ بھی لگایا جا سکتا ہے، کیا اقدامات جو ہیں یہ ڈیسیجنز ریورس بھی ہو سکتی ہیں، کچھ مزید اقدامات گورنمنٹ اٹھا سکتی ہے، کچھ مشکل فیصلے کیے جا سکتے ہیں، لیکن چونکہ کرونا کا کچھ پتہ نہیں ہے، ذرا تھوڑا سا اس بارے میں بھی بتائیے کہ یہ تو کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ کب تک رہے گا، یہ تو ساتھ ساتھ پتہ نہیں کب تک چلے، تو پھر کیسے ہم دوبارہ سے سختی کی طرف جا سکتے ہیں؟ تو کوئی درمیانی راستہ جیسے ملک صاحب بھی کہہ رہے ہیں، آپ کے خیال میں ہے، آپ کی رائے میں کہ کوئی اختیار کیا جائے ایسا راستہ؟ دیکھیں مسئلہ اس میں ایسے ہے کہ عید ہر سال آئے گی، جانے والے دوبارہ نہیں آئیں گے، جی بالکل صحیح زندہ رہے تو معیشت کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی اس پہ دو رائے ہو سکتی ہے، لیکن یہ ذہن میں ہمیں رکھنا چاہیے کہ معیشت زندہ انسانوں کے لیے ہوتی ہے۔ کیا آپ کے گھر کے باہر محلے میں فائرنگ ہو رہی ہو، آپ یہاں اپنے بچوں کو آپ باہر نکلنے دیں گے؟ یقیناً نہیں۔ تاجر حضرات، کوئی بھی تاجر یہ نہیں چاہے گا کہ ایس او پیز کی خلاف ورزی ہو اور اس کی وجہ سے اس کی دکان بند کر دی جائے، اس کے کاروبار پہ فرق پڑے، اس پہ بھی بحث کی گنجائش نہیں ہے۔ سو اس میں تو صبور ملک صاحب کیا کر سکتے ہیں؟ میکسیمم دکان کے اندر ہی کچھ کر سکتے ہیں نا، دکان کی گیٹ سے باہر تو نہیں کر سکتے۔ ایشو تو یہ ہے کہ وہاں پہ جو بھیڑ لگی ہوئی ہے بازاروں میں، بالکل وہ جیم پیک ہے پبلک کے ساتھ۔ اب ایشو آ گیا معیشت ورسز کرونا، اس کو بڑے سمپل سی بڑی لمبی بحث کی گنجائش نہیں ہے ٹو می، کہ ایک چیز ہمیں ڈیسائیڈ کرنی ہے کہ گاڈ فاربڈ وہ سچویشن آ جائے جو ہم اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں، تو ہم نے کرونا سے مرنا ہے کہ بھوک سے مرنا ہے؟ مجھے اگر آپشن دی جائے تو مائی آپشن ول بی کہ مجھے لیے بھوک ایکسیپٹیبل ہے۔ ریزن، لیکن ڈاکٹر صاحب یہ جو بھوک کا جن لوگوں کو سامنا ہے، یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو اس وقت مارکیٹس میں جو ہے وہ بڑے مزے سے انجوائے کر رہے ہیں یا شاپنگ کر رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے دو وقت کا، ان لوگوں کو کس طرح سے ہم بھوکا مرنے دیں؟ اب اس بات پہ آ جاتے ہیں کہ جس کلاس کی آپ نے بات کی بھوک کا ایشو نہیں ہے، تو پھر وہ لوگ اپنے لیے تو نقصان دہ ہیں ہی ہیں، باقی معاشرے کے لیے بھی نقصان دہ ہیں اور غیر ذمہ دار ہیں۔ لوگوں کو جانتے بوجھتے ہوئے بھی خلاف ورزی کرنے والا غیر ذمہ دار سمجھا جاتا ہے، بیوقوف نہیں سمجھا جاتا۔ لیکن ڈاکٹر صاحب اگر ہم بھوک کو بھول جاتے ہیں تو پھر یہ کرونا کا تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کب تک چلے گا، اب یہ خدا نہ خواستہ اگر یہ پرولونگ کر جائے تو کیسے ہم اکانومی کو بھول جائیں، کیسے بھوک کو بھول جائیں؟ آپ نے پہلے وہ میں آپ کا جواب دے لوں کہ جو غیر ذمہ دار لوگ ہیں اس کے لیے دنیا جہان میں لیجسلیشن کی جاتی ہے اور انفورسمنٹ کی جاتی ہے۔ آپ آسٹریلیا کی اگزامپل لے لیں، $1500-1600 وہ وائلیشن پہ فائن کرتے تھے، انہوں نے بڑی جلدی کنٹرول کر لیا۔ آپ کے کنٹرول کے ماڈل ہمارے سامنے ہیں، چائنا نے کس طرح سے کیا، کرفیو لگے، یہ لاک ڈاؤنز کیے، سڑکوں پہ انہوں نے لوگوں کو پکڑا۔ بات جو آپ نے بات کی ہے کہ اس کا پتہ نہیں کب تک چلے گا، ہاں بالکل یہ نہیں پتا، اگر ہم اسی طرح کرتے رہے تو واقعی نہیں پتہ چل رہا کب تک چلے گا، بیکاز کیا جتنا بھی لاک ڈاؤن ہوا ہے سوائے اخباروں میں، کیا پریکٹیکلی صبور صاحب مارکیٹ کے آدمی ہیں، کیا پریکٹیکلی لاک ڈاؤن ہوا ہے سڑکوں پہ؟ ایون شاپس بند بھی نہیں ہیں جہاں پہ، کیا وہاں پہ لوگ باہر نہیں نکلے؟ کچھ لوگ تو صرف یہ دیکھنے کے لیے باہر نکلتے رہے ہیں کہ چلیں جی لاک ڈاؤن دیکھتے ہیں۔ تو کیا ایسے لوگوں کو لیے اب اتنا ٹائم ہو گیا، کیا صرف ہم نے کرنی ہے یا پریکٹیکل میت میں جانا ہے؟
बिल्कुल कोई फाइन होना चाहिए, कोई सख्ती होनी चाहिए। डॉक्टर साहब आप दुरुस्त फरमा रहे हैं जो कही है ना कि हमने ये पता नहीं कब खत्म होगा, बाबा ये खत्म नहीं होगा अगर हम यही कुछ करते रहे। बिल्कुल हमें इसके साथ जीना सीखना होगा। रंधावा साहब, यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसकी जानिब मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगी और आपसे मेरा सवाल भी यही होगा कि जो गवर्नमेंट की जानिब से आइसोलेशन सेंटर्स बनाए गए हैं, करंतना मराकज़ बनाए गए हैं, उनके हवाले से लोगों की बहुत ज़्यादा शिकायत सामने आ रही हैं कि वहाँ पर सहूलियात नाकाफ़ी हैं। आप इससे इत्तफाक करते हैं? और रावलपिंडी में यहाँ पर क्या सूरत हाल है, कैसे लोगों को मुतमईन कर रहे हैं आप लोग? यकीन करें, मैं इंतहाई जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, रावलपिंडी की हद तक क्वारंटाइन सेंटर और आइसोलेशन वार्ड इन द हॉस्पिटल जी, हम इन मरीजों को, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, कोई रेटोरिक नहीं हो रहा, कोई डायरेक्ट नहीं है, हम इन मरीजों को अपने बच्चों की तरह रख रहे हैं। लेकिन एज ए ह्यूमन बीइंग आप 2 हफ्ते से 4 हफ्ते तक किसी मरीज को रखते हैं आइसोलेशन में, जहाँ ना उसके घर वाले मिल सकते हैं, अकेला होता है, बाकी दूसरे पेशेंट होते हैं, प्लस मरने का खौफ होता है, एक नेचुरल स्ट्रेस होती है, उसमें मरीज रिएक्ट करते हैं, अनसोशली रिएक्ट करते हैं, हमें बड़े प्रॉब्लम आ रहे हैं। आज तक आपको एक कंप्लेंट नहीं मिली किसी मरीज ने यह कहा हो कि डॉक्टर, नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाफ, सपोर्ट स्टाफ की तरफ से उनके साथ मिसबिहेव किया गया। एक एग्जाम्पल नहीं है जी। असल प्रॉब्लम यह है कि जब आप क्वारंटीन सेंटर में 2-4 दिन रहना पड़ता, आइसोलेशन वार्ड में आपको 2 से 4 हफ्ते भी लग जाते हैं। तो नेचुरल ह्यूमैनिटी, हमने साइकियाट्रिस्ट का इंतजाम किया हुआ है जो डॉक्टरों के साथ काउंसलिंग करते हैं। मैं खुद पीपी पहन के ऐसे पेशेंट जो मेंटली डिस्टर्ब हो जाते हैं उनके साथ अंदर आइसोलेशन वार्ड में जाके घंटा गुजारता हूँ। सही। एक वीडियो रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी में रिलीज हुई पेशेंट की, ही वाज इन डिस्ट्रेस। अच्छा। उसके जाके मैं और डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने अपने आप को रिस्क में डाल के वो पीपी पहन के उस पेशेंट के साथ 1 घंटा गुजारा। तो उसने वीडियो रिकॉर्ड कराई जी, मैं मेंटली परेशान था, मैं घर जाना चाहता था, तो मैंने परेशानी में जो है वो वीडियो रिलीज कराई, मैं उस पर माफी चाहता हूँ। जब वो ठीक होकर घर गया तो उसने फिर वीडियो बनाई कि जी मेरे से ये गलती हुई थी लेकिन मैं बहुत परेशान था। एक ह्यूमन नेचर है, यकीन करें, खुदा न खास्ता मैं और आप भी जाके 2 हफ्ते के लिए आइसोलेट हो जाए, इट्स अ वेरी डिफिकल्ट जॉब। मेंटल स्ट्रेस का सामना करें। बिल्कुल डॉक्टर साहब, इस हवाले से तो बात हो गई जी। डॉक्टर साहब हम चाहेंगे कुछ सेल्फ आइसोलेशन के हवाले से भी आप हमें बताएं। जो हमारे डॉक्टर्स पॉजिटिव हुए हैं जी, घरों में आइसोलेट हुए हैं, वो भी अपना एक्सपीरियंस बताते हैं कि घर में आइसोलेट होना भी बड़ा मुश्किल है। जी जी, यकीनन डॉक्टर साहब, इसी हवाले से मेरा अगला सवाल भी यही है कि आइसोलेट घर में कैसे हुआ जाए। बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं, क्योंकि डॉक्टर्स जो हैं उनको तो किसी हद तक एहतियाती तदाबीर का भी पता है, तरीक़ाकार क्या होना चाहिए इससे भी वो अवेयर हैं, लेकिन आम बंदा जो है, जिस तरह से किसी शख्स में कोई मामूली किस्म की अलामात जो हैं वो जाहिर होती हैं, तो उसको ये मालूम ही नहीं कि उसने घर में कैसे आइसोलेट होना है, और जो अपने घर वाले हैं उनको कैसे इस मरज़ से बचाना है। इसके हवाले से भी हम चाहेंगे कुछ बताएं आप। ये बड़ा आपने अच्छा क्वेश्चन किया, बहुत अच्छा क्वेश्चन किया। पहले गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की पॉलिसी नहीं थी कि जो कंफर्म केस है वो घर पे रहे। 3-4 दिन पहले ये पॉलिसी आ गई है, उसकी गाइडलाइन आ गई है। गवर्नमेंट जो मरीज कंफर्म अपने घर में रहना चाहता है उसका घर विजिट करती है। विजिट करने के बाद परफॉर्मा है कि ये फैसिलिटीज उसके घर में होनी चाहिए जी। उसका और बकायदा उसकी स्कोरिंग है। जो मरीज जो है 12 या उससे ज्यादा स्कोर लेगा उसको इजाजत है अपने घर रहने की। उसको बकायदा एक प्रिंटेड गाइडलाइन का परफॉर्मा मिलेगा जिसका उसने घर में रह के उस पर अमल करना है जी। विजिट करने के बाद गवर्नमेंट अलाउ करती है। गवर्नमेंट इस मसले में बहुत रिस्पॉन्सिबल है और बड़ा फूंक कर ये कदम रख रही है। लेकिन ये करना इसलिए जरूरी हो रहा है कि जिस तरह अभी सबूर साहब ने फरमाया है कि जो सिचुएशन पब्लिक का एप्टीट्यूड है, मुझे फिर डर लगता है ये कहते हुए कि ऐसा ना हो कि आइसोलेशन होने के लिए इनके घरों में भी जगह ना रहे। आपने बिल्कुल ठीक कहा। एक तो गवर्नमेंट की जो इक़दामात हैं उसको हम अप्रिशिएट तो कर रहे हैं, लेकिन मलिक साहब जिस तरह की सूरत हाल है, गवर्नमेंट के ज़ाहिर इख्तियारात थोड़े इतने ज़्यादा इस तरह से नहीं हो सकते कि वो एक शख्स के ऊपर नज़र रखे या एक कम्युनिटी के ऊपर नज़र रखे। तो क्या आने वाले दिनों में कुछ ऐसी सूरत हो सकती है कि कम्युनिटी लेवल पे ही जिम्मेदारियां जो है वो दे दी जाएं? फॉर एग्जांपल आप ही की जो अपनी बिजनेस कम्युनिटी है उसके अंदर कोई गैर जिम्मेदारी का अगर मुजाहरा करता है, तो बजाय इसके कि हुकूमत की तरफ देखा जाए कि वो उसके ऊपर जुर्माना करे या उसको सजाएं दे या उसका कारोबार बंद कर दे, दुकान बंद कर दे, तो क्या ऐसा हो सकता है? कोई ऐसी सिफारिशात भी हैं
کہ بزنس کمیونٹی خود ہی ان چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لے لے اور کمیونٹی لیول پہ جو ہے وہ معاملات کو حل کرے تو شاید گورنمنٹ کے لیے بھی آسانی ہو جائے؟ جی دیکھیں بالکل اس وقت ایسا بھی ہو رہا ہے. ہم ہر جو اس وقت بازار ہے اس کی جو ایک یونین ہے ہم وہ آن بورڈ ہے ہمارے ساتھ اور ہم مل کے ان کے ساتھ دیکھیں وی آر انشورنگ کہ جو ٹائم ہے اس ٹائم پہ وہ شاپ بند ہو جائیں. ٹھیک مجھے دیکھیں اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ آپ بھی ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے کہ لوگ شٹر کھولتے ہیں خواتین اندر چلی جاتی ہیں اور شٹر بند ہو جاتے ہیں. نہیں ہو رہا ٹائم پہ دکانیں بند نہیں ہو رہی. میرے اپنے علاقے میں آپ کو بتا دوں میں علاقے کا نام نہیں لوں گی لیکن وہاں پہ جو گروسری سٹورز ہیں وہ اگر 5 بجے کا ٹائم ہے تو وہ 7 بجے تک کھلے ہوتے ہیں. نہیں بٹ میں آپ کو یہ بھی بات بتاؤں کہ جہاں پہ پھر ان کو بند کیا جا رہا ہے وہاں پہ ان کو فائنز بھی ہو رہے ہیں, وہاں پہ کوئی ان کو سپورٹ نہیں کر رہا اور نہ ہی راولپنڈی چیمبر یا کوئی بھی انجمن تاجران ان کے لیے جا رہے پیچھے. ان کو جو فائن ہو رہے ہیں ان کو اب تک فائنز کیے گئے ہیں, کوئی جرمانے کیے گئے ہیں, کوئی بند کیے گئے ہیں کاروبار کسی کے ملک صاحب راولپنڈی؟ دیکھیں اس وقت میں آئی مسٹ اپریشیٹ کہ ڈاکٹرز جیسے اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں. دیکھیں ڈاکٹر صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو فیسلٹیز اس وقت پرووائڈ ہو رہی ہیں وہ آپ اپنے ملک کے مطابق اگر دیکھیں تو میرا خیال ہے اس وقت کرونا وائرس کے پیشنٹ کو شاید امریکہ سے بہتر ادھر اس کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. ایون ہم لوگ راولپنڈی چیمبر میں کیونکہ ہم بھی کھانا سپلائی کر رہے تھے ہمیں ڈی سی صاحب نے ایون یہاں تک کہا کہ یار اس کا ایک مینیو بنا دے پورے ہفتے کا تاکہ لوگ کہتے ہیں کہ ڈیفرنٹ کھانا ملنا چاہیے. اچھا یہاں تک کنسرن ہے. اینڈ میں آپ کو آنیسٹلی یہ میں آپ کو بالکل گارنٹی کرتا ہوں کہ اس وقت ڈپٹی کمشنر پنڈی جتنے انوالو ہیں وہ آلموسٹ ہر جگہ اس وقت وہ فائر فائٹنگ کر رہے ہیں. ہی از ٹیکنگ تھنگس ویری سیریسلی. اسی طرح میں ڈاکٹر صاحب کا اپریشیٹ کروں گا اینڈ ہیٹس آف کہ جس طریقے سے یہ لوگ کام کر رہے ہیں. دیکھیں اس وقت جو سب سے زیادہ فقدان ہے وہ عام آدمی کا they are not taking things seriously. دیکھیں بازار کھلے ہیں, میری بھی ضروریات ہیں, میری بھی عید ہے, but I assure you کہ میرے گیٹ کو تالا لگا ہوا ہے. nobody is allowed to go outside and nobody is allowed to come inside. جی صبور ملک صاحب آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک چیز ایسی ہے جس پر ہم چاہیں گے کہ آپ سے بات کریں, وہ یہ ہے کہ کرونا کے بعد کی صورتحال کو اگر ہم دیکھیں تو پوری دنیا میں ایک نئی دور کا آغاز ہو جائے گا. ہمیں مستقبل کی منصوبہ بندی جو ہے وہ کیسے کرنا ہوگی, ملکی صنعتوں کو نئی دور میں حصہ لینے کے قابل ہم کیسے بنا سکتے ہیں؟ ہمارے پاس ابھی تیاری کا وقت ہے, ہمارے ہاں جو نئے حالات ہیں اس کے ساتھ ساتھ نئے امکانات کیسے پیدا کیے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی اس وقت بہت ضروری ہے کہ جو نئی پالیسی بن رہی ہیں گورنمنٹ اس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ بھی نیگوشیٹ کر رہی ہے اور اس وقت آئی ایم ایف کا بھی ایک بڑا لینینٹ سا ایٹیٹیوڈ چل رہا ہے. ہمیں ان چیزوں سے ان کے ساتھ بیٹھ کے اور لوکل اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کے چیزوں کو آگے بڑھنا چاہیے. اس وقت بہت ضرورت ہے کہ ہم گورنمنٹ ایسی پالیسیز لے کے آئے کہ ہم اپنی جو انڈسٹریز ہیں ان کو 100% اپنی پروڈکشن سٹارٹ کریں تاکہ پاکستان میں ہماری جو ضروریات ہیں ہم ان کو بھی پورا کریں اور اپنی ایکسپورٹس کو بھی بہتر کر سکیں تاکہ ہمیں فورن ایکسچینج آ سکے. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس وقت جو لوگ دیکھیں لاک ڈاؤن ختم ہو جائے, یہ عید کے بعد ٹرانسپورٹ بھی شروع ہو جائے گی, تو ہم لوگ اپنی جو سلسلے ہیں کاروباری سلسلے ہیں جو ہماری پروڈکشنز وغیرہ ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ فل لیول پہ آ جائیں گی. اس کے لیے جو اس وقت لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو لوگوں کو فائنینشیل ایشوز ہیں اس میں جو اسٹیٹ بینک نے آلریڈی گورنمنٹ آف پاکستان نے لاز بنائے ہیں اور جو وہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اس میں ضرورت ہے کہ اس کو آسان کیا جائے. اس میں دیکھیں بہت زیادہ ورک ہے, اس میں ضرورت ہے کہ ان چیزوں کے لیے میں پھر یہ کہوں گا کہ بزنس کمیونٹی کو ساتھ بٹھایا جائے اور ان کے ساتھ بیٹھ کے ایسے قانون بنائے جائیں کہ ہم نہ صرف ہمیں اس کا فائدہ ہو, ہم گورنمنٹ کے لیے بھی ٹیکسز اکٹھے کر سکیں اور ہم 100% گورنمنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں کیونکہ اس وقت ایسی سچویشن ہے کہ ہم
اکٹھے مل کے ہی اس چیز سے نکل سکتے ہیں اور اپنی اکانومی کو بہتر کر سکتے ہیں. جی بالکل ملک صاحب دوبارہ بھی آپ کی طرف آئیں گے. اس وقت ہم ڈاکٹر رندھاوا کی جانب دوبارہ جائیں گے. میں سوال کر لوں مثال آپ کی اجازت چلیں کریں. جی رندھاوا صاحب ذرا یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے ٹرانسپورٹ کو کھولا گیا ہے, پبلک ٹرانسپورٹ کو کھولا گیا ہے, اب جو ڈرائیور حضرات ہیں, جو کنڈکٹرز ہیں اور خاص طور پر جو مسافر ہیں, کس طرح سے ممکن بنایا جا سکتا ہے کہ وہ تمام کے تمام ماسک پہنے, کیونکہ بس اڈوں پر بھی بہت بڑی تعداد میں لوگ موجود ہوں گے اور ان کو روکنا خاصی حد تک مشکل ہے. یقیناً یہاں سے بھی کورونا کا پھیلاؤ جو ہے وہ ممکن ہو سکتا ہے اور بہت بڑی تعداد میں لوگ مختلف بڑے شہروں سے جاتے ہوئے اپنے گھروں کو بھی کورونا لے کر جا سکتے ہیں. تو عملی طور پر کیا ایسا ممکن ہے کہ ہم بہتر انتظامات کر پائیں؟ اس کوسچن کا جواب دینے سے پہلے میں ملک صاحب کی اوپینین پہ کمنٹ کرنا چاہتا ہوں جی کہ معیشت دو والے سے امپورٹنٹ ہے, انفرادی لیول پہ بھی اور اجتماعی لیول پہ. جی انفرادی لیول پہ اس حوالے سے ایک سمپل چھوٹے سا دکان کا یونٹ ہے, اس کے سیلز مین ہیں, دکان نہیں کھلے گی, بکری نہیں ہوگی, سیلز مین کو تنخواہ کہاں سے ملے گی, یہ تو ہوگا انفرادی لیول پہ. اجتماعی لیول پہ کاروبار جو ہے مملکت کا وہ ریونیو سے ہی چلتا ہے. صحیح, دکان ہو, کاروبار ہو, فیکٹری ہو, اگر وہ نہیں چلے گا تو ریونیو نہیں آئے گا. ریونیو نہیں آئے گا تو ایک ہیومن کولیپس اپنی جگہ, ایک فائنینشیل کولیپس بھی آئے گا, جو دونوں چیزیں مشکل ہے. یہ بڑا مشکل فیصلہ ہے گورنمنٹ کے لیے یا کسی بھی کے لیے. تو بزنس کمیونٹی بلا شبہ رسپانسبل کمیونٹی ہے, آپ اس پہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں. جی اور لانگر ٹائم کہ جس آپ نے کہا کہ یو نیور نو کہ یہ کب تک چلے گا, تو بزنس کمیونٹی کو گورنمنٹ آن بورڈ لے کے, لیکن بزنس کمیونٹی کو تھوڑا سا اس میں لیڈ لینی پڑے گی کہ کنسرن مارکیٹس میں ان کو اپنی گورنمنٹ کی اکنامکس کے ساتھ ایک اپنی فورس بنانی پڑے گی کہ دکان کے اندر ہی نہیں, دکان کے باہر بھی رولز ریگولیشن ایس او پیز بنا کے اس فورس کے ذریعے امپلیمنٹ کرائیں. یہ چیز ہماری بالکل ماننے والی ہے کہ ہم ایز اے نیشن ڈنڈے کے علاوہ بات نہیں سنتے, جس سے ریالٹی اچھی لگے یا بری لگے, بٹ اٹس ریالٹی. یہ میری چھوٹی سی پرپوزل ہے ایز اے کامن سٹیزن کہ اگر ہم یہ کہیں کہ گورنمنٹ جو ہے مارکیٹ میں پولیس کرے, تو پولیس تو اتنی نہیں ہے تعداد کے گورنمنٹ یہ کر سکے. یہ اچھا رندھاوا صاحب ٹرانسپورٹ کے حوالے سے میرے سوال کا جواب دے دیجیے گا. دوسرا سوال آ گیا آپ کا یہ پبلک ٹرانسپورٹ کھولنے کا. جی ایز اے ڈاکٹر اٹس اے ریئلی ویری رسکی ڈیسیژن, بہت رسکی ڈیسیژن ہے, لیکن بہرحال مجبوریاں ہیں. لوگ کسی دیر تک اپنی ضروری کام چھوڑ کے جو ہے وہ, جہاں تک یہ بات ہے کہ لوگوں نے عید پہ جانا ہے, میری ذاتی رائے میں ان مخصوص حالات میں اگر میں نے کہیں جا کے عید کرنی ہے تو مجھے یہ قربانی دینی چاہیے کہ میں ٹریول نہ کروں. جی چلیں کچھ ایسے لوگ شاید ہوں جن کے لیے بہت ہی ناگزیر ہو, تو پبلک کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے. جن کے لیے بہت ناگزیر ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ جو بس ہے اس کے اندر جو مسافر بیٹھے ہیں ان میں ایک سیٹ چھوڑ کر ایک بیٹھے ہیں, ماسک پہنے بغیر پہلی بات ہے پیسنجر کو بیٹھنے دے. بیٹھنے کے بعد وہ ماسک اتارتا ہے تو یہ اس ڈرائیور کی ذمہ داری ہے, اس کنڈکٹر کی ذمہ داری ہے کہ اس کو ایک بار منع کرے, دوسری بار اس کو رستے میں اتار دے. میں اس میں بڑا کلیئر ہوں, میں بڑا کلیئر ہوں, اس میں کرسی والی کوئی بات نہیں ہے. بڑا مشکل ہے ویسے ڈاکٹر صاحب, کون کرائے گا یہ اس طرح کے اقدامات اور اس کے اوپر کیسے جو ہے یہ عمل درآمد ہوگا, یہ بڑا ہی مشکل ہے. اللہ کرے کہ کر پائیں ہمارے جو ٹرانسپورٹرز ہیں خاص طور پہ وہ, کیونکہ انہی کی ذمہ داری ہے. اچھا ملک صاحب, جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی, جو آپ نے جرمانے اور جو سزاؤں کی بات کی تھی یا کاروبار بند کرنے کی, دکانیں بند کرنے کی, ذرا تھوڑا سا اس کے اوپر بتا دیں کہ کس طرح کے اقدامات یا کس طرح کی سزائیں جو ہیں وہ دی جائیں گی, تاکہ لوگ جو غیر ذمہ داری کا, جو بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ مظاہرہ کر رہے ہیں, وہ ذرا تھوڑے سے ان کو وارننگ ملے. دیکھیں انیشلی جب یہ بازار کھلے تھے تو ہم لوگوں نے یہ ڈی سی صاحب کے ساتھ بیٹھ کے ہمارا یہ طے ہوا تھا کہ اگر ایک کوئی بازار ہے, اگر اس میں اگر ایک دکاندار وائلیٹ کرے گا تو نہ صرف اس دکان کو بند کیا جائے, پورے بازار کو بے شک بند کر دیا جائے. کتنے دن کے لیے, کتنے وقت کے لیے؟ دیکھیں یہ تو ڈی سی صاحب کے جو ایک لیڈ رولز ہیں وہ اس میں وہ اپنا اس کو دیکھیں گے اور وہ فائن بھی کریں اس کو, اور فائن کیے بھی جو. آپ کی اپنی تاجر کمیٹیاں کیا ایکشن لے رہی ہیں ایسے لوگوں کے خلاف؟ دیکھیں جی, میں نے تو آپ کو بتایا ہے کہ ہم لوگ اس چیز کے اوپر, آپ صدر کے ایریا میں, کینٹ ایریا میں ہم لوگوں وی آر انشورنگ کہ بالکل وقت پہ بازار جو ہیں وہ کھلیں اور بند ہوں. اور اس میں آپ یو کین ایون چیک ود دا ڈسٹرکٹ کمشنر, کوئی ایک ہماری کمپلین نہیں آئی.
3 दिन کے لیے جو ہے وہ انہوں نے کہا جی بازار بند کر دیں، ہم اس کے اوپر پوری طرح اس کو انفورس کروانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دیکھیں یہ عید کے وجہ سے لوگوں کا جو اتنا رش ہے، آپ جیسے بات کر رہی ہیں کہ یہ بڑا مشکل ہے، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایک پیسنجر اس کو نیچے اتار دیا جائے تو یہ کرنا پڑے گا اور یہ سخت فیصلے کرنے پڑیں گے۔ میں اس دن پڑھ رہا تھا کینیڈا میں ایک صاحب پارک میں گئے ہیں، they have fined him with $1200 Canadian dollars۔ تو سخت فیصلے تو کرنے پڑیں گے تبھی یہ لوگ جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا ہمیں سٹرکٹ جو ہے چیزوں کا بڑی فروٹفل گفتگو جو ہے وہ آپ نے کی ہے صبور ملک صاحب، آپ کا بہت شکریہ، اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر خالد رندھاوا صاحب موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ راولپنڈی کو ایز اے کیس سٹڈی ہم نے لیا اور ہم نے وہاں پہ صورتحال جاننے کی کوشش کی۔ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے نیب لاکھانی صاحب نے، چیئرمین ہے اقرا یونیورسٹی کے۔ بہت شکریہ لاکھانی صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ ہم باقی چیزوں کے اوپر تو بات کر رہے ہیں، لیکن ایک بہت بڑا جو اس وقت ایشو ہے وہ اس وقت جو اسٹڈیز ہیں جو سفر کر رہی ہیں اسٹوڈنٹس کی ہر لیول پہ، چاہے وہ اسکول لیول ہو، یونیورسٹی لیول ہو، تو اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کب تک ہم یہ آن لائن کلاسز، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر یہ پرولونگ کرتا ہے کرونا، جس کا ابھی تک کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ کب ختم ہوگا، تو پھر کیا لائے عمل اختیار کیا جا سکتا ہے؟ اور اس وقت کتنا سفر کر رہے ہیں ہمارے اسٹوڈنٹس، کتنا زیادہ حرج ہو رہا ہے ان کی اسٹڈیز کا؟ آپ کے سوال کو اگر میں 2 حصوں میں ڈیوائڈ کروں، ایک یہ کہ اس وقت کتنا سفر کر رہے ہیں، اور دوسرا یہ کہ کتنے عرصے میں ہم اس کو کر سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں۔ ٹھیک۔ سو نمبر 1 جو ہے وہ یہ کہ تمام کی تمام سکولز بند ہیں، تمام کی تمام یونیورسٹیز بند ہیں، ایٹ لیسٹ سندھ کا تو میں کہہ سکتا ہوں بڑے آرام سے کہ گورنمنٹ کی طرف سے سارے سکولز بند ہیں اور 6 مہینے تک بند رہیں گے۔ اچھا۔ سو ایگزامز آپ کو پتا ہے نکل گئے بچوں کے، اور آگے بھی جو ہے پڑھائی نہیں کر سکتی۔ نمبر 2 یہ کتنا ٹائم لگتا ہے۔ دیکھیں آن لائن ایجوکیشن جو ہے وہ ٹیچرز کے سیکھنے کا ٹوٹل ٹائم 1 دن لگتا ہے، اور پلیٹ فارم جو ہے وہ ریڈیلی اویلیبل ہے، پاکستان کے اندر بھی اویلیبل ہے، انٹرنیشنلی بھی اویلیبل ہے۔ بہت ساری کمپنیاں ہیں جن کے آف دا شیلف پروڈکٹس ہیں، اور بہت ساری یونیورسٹیز نے اپنے بنائے ہوئے ہیں، بہت سارے اسکولز نے اپنے بنائے ہوئے ہیں، اور جو بڑے بڑے اسکولز ہیں انہوں نے آلریڈی آن لائن سٹارٹ کر دیا ہے، پوری دنیا میں کر دیا ہے، نہ صرف پاکستان۔ یہ تو آپ نے خود بات کر دی نا، بڑے بڑے سکولز اور پرائیویٹ سکولز خاص طور پہ، جو گورنمنٹ سکولز ہیں، جو ایسے سکولز ہیں جن کے بچے جو ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں یہ ساری فیسلٹیز، ان کے پاس لیپ ٹاپس نہیں ہیں، وہ آن لائن ایجوکیشن نہیں لے سکتے، تو ان کا کیا انیت صاحب؟ دیکھیں آپ جو گورنمنٹ سکولز کی بات کر رہی ہیں تو میں صرف سندھ کے گورنمنٹ سکولز کی بات کروں گا۔ وہاں تو پڑھائی نام کی چیز نہیں ہے، علم اور تعلیم کا کوئی دور دور تک واسطہ نہیں ہے ان سے، نہ چھت ہے، نہ دروازے ہیں، نہ باتھ روم ہے، نہ پارکس ہیں، نہ ٹیچرز ہیں۔ جو ٹیچرز ہیں وہ بھی کسی کے ڈرائیور، کسی کے مالی، کسی کے کوک ہیں، تو ان کو تو کچھ نہیں کر سکتے۔ 25% بچہ ہمارے سندھ کے پبلک سیکٹر اسکول، یہ آپ نے سارے گورنمنٹ سکولز کو ایک ہی پلڑے میں ڈال دیا لاکھانی صاحب۔ آخر کہیں کچھ تو ایجوکیشن کچھ تو ان کو دی جا رہی ہوگی نا۔ تو سارے کے سارے سندھ کے ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کے نیچے آتے ہیں، اور سب کا یہ حال ہے۔ لاکھانی صاحب ادھر ہم کسی پہ تنقید نہیں کرنا چاہتے اپنے اس پروگرام میں، یہ بتائے گا کہ جو آن لائن ایجوکیشن ہے اس کا فائدہ لوگوں تک کیسے پہنچ رہا ہے، اور اسٹوڈنٹس کی جانب سے فیڈ بیک کیسا مل رہا ہے، اور اقرا یونیورسٹی سے چونکہ آپ کا تعلق ہے، کیا تمام ڈپارٹمنٹس میں اس وقت آن لائن کلاسز دی جا رہی ہیں؟ جی ہاں، آن لائن ایجوکیشن میں اب لرننگ آؤٹ کمز جو ہیں وہ کچھ جگہوں پہ بہتر ہیں آن گراؤنڈ ایجوکیشن سے، اس وجہ سے آن لائن ایجوکیشن از ڈوئنگ آل رائٹ ان اقرا یونیورسٹی۔ ہم پچھلے 5-6 سال سے اس پہ کافی ایکسپیریمنٹس کرتے آ رہے ہیں، تو ہمیں اتنی ڈیفیکلٹی نہیں ہوئی۔ جو ہمارے پرائیویٹ سکولز ہیں وہ بھی بہت تیزی سے پک اپ کر رہے ہیں، اور ادھر بھی آن لائن ایجوکیشن پک اپ کر جائے گی۔ اچھا لاکھانی صاحب یہ بھی فرمائیے گا کیا آن لائن ایگزامز کا بھی کوئی سلسلہ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ جہاں میں آن لائن ایجوکیشن کی بات کر رہا ہوں وہاں پہ ایک پورا لرننگ مینجمنٹ سسٹم ہوتا ہے، اس کے اوپر لیکچرز ہوتے ہیں، اس کے اوپر زوم کانفرنس کالز ہوتی ہیں، اس کے اوپر کوئزز ہوتے ہیں، اس پہ ڈیفیکلٹی لیول ہوتا ہے، اس میں سملیرٹی ٹیسٹ ہوتا ہے، آٹومیٹک چیک کر لیتا ہے آپ کے پیپرز کو انٹرنیشنل ویب سائٹس کے ساتھ، اور پھر اس کے اندر جو ہے وہ ڈیفیکلٹی لیول انکریز ہوتا جاتا ہے جیسے جیسے آپ ایگزام کلیئر کرتے ہیں۔ اس کے اندر نہ صرف ایم سی کیوز بلکہ تھیوری کویسچنز کے بھی آنسرز ہوتے ہیں،
ऑनलाइन में अब लैब्स भी अवेलेबल हैं, कॉन्फ्रेंसेस, वेबिनार्स, सारी चीजें अवेलेबल हैं। जो एग्जामिनेशन है उसमें इन्विजिलेशन के भी बहुत सारी चीजें मौजूद है, वो फिर जो की स्ट्रोक्स हैं उससे आइडेंटिफाई कर लेते हैं, फेशियल रिकग्निशन से आइडेंटिफाई कर लेते हैं, फिंगर प्रिंटिंग से आइडेंटिफाई कर लेते हैं। लेकिन लाखानी साहब, बहरहाल ये कोई मुस्तकिल हल हो तो नहीं ना सकता, क्योंकि आप चाहे गैर जिम्मेदारी कहें। मैं ये समझता हूँ कि ये इसी तरह की डिस्ट्रप्शन है एजुकेशन में, जिस तरह अमेज़न ने, लेकिन इसके ऊपर बहरहाल विद पैसेज ऑफ टाइम और खास तौर पे सूरत हाल को सामने रखते हुए इकदाम तो उठाने पड़ेंगे। कोई नया सिस्टम, कोई नए तरीक़ाकार जो है वो, या पैरेलल दोनों चीज़ों को लेके हमें चलना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया निब लाखानी साहब आपके वक्त के लिए। चेयरमैन इकरा यूनिवर्सिटी हमारे साथ मौजूद थे। और नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस वक्त ज़ाहिर है कोरोना वायरस की जो ये एक हमें एक क्राइसिस कह लीजिए इसको, या एक बहुत बड़ा चैलेंज कह लीजिए, पूरी दुनिया को ये फेस करना पड़ रहा है, सिर्फ पाकिस्तान अकेला नहीं है। लेकिन पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला है कि ऑलरेडी एक कमज़ोर मईशत, और फिर जिस तरह का हमारा एजुकेशन का सिस्टम था उसमें बहुत सारे हमारे बच्चे हैं जो स्कूलों से बाहर थे, और फिर जो स्कूल्स जा रहे हैं अब उनके लिए भी एक बहुत बड़ा मसला जो है वो ये कोरोना वायरस की सूरत में सामने आ खड़ा हुआ है। लेकिन अल्लाह करे, दुआ के साथ साथ इसकी दवा और इसका जो इससे बचाव का जो तरीका है वो यही है कि आपको एहतियात करनी है, अपने बच्चों के लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपनों के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए, सब लोगों के लिए, कि खुदा न खास्ता ये मजीद ना बढ़े और जो नॉर्मल हो चीज़ें, हम हमारे बच्चे स्कूल्स जा सकें, हम अपने रोज़गार जो है उसको नॉर्मल तरीके से अडॉप्ट कर सकें, कमा सकें, ज़िंदगी नॉर्मल हो सके। क्योंकि जाहिर है कि ये इस तरह की सूरत हाल कितना अरसे तक जो है वो हम बर्दाश्त कर सकते हैं। और बिल्कुल सही कहा डॉक्टर साहब ने भी कि डिप्रेशन में जा रहे हैं लोग इस वक्त स्ट्रेस्ड हैं, लॉकडाउन के अंदर, घरों के अंदर जो लोग महदूद हैं, सेल्फ आइसोलेशन में हैं, और फिर खुदा न खास्ता अगर अस्पतालों में जगह न रही, अगर खुदा न खास्ता वेंटिलेटर्स की अवेलेबिलिटी न रही, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी कम है, तो फिर क्या होगा? बिल्कुल, बाजारों की रौनकें भी वापस आएंगी, जिंदगी जो है वो फिर से मुस्कुराएगी भी, हमारी तमाम तरह एक्टिविटीज जो हैं वो इसी तरह से बहाल होंगी। लेकिन अभी हमें इंतजार करना होगा उस वक्त का जब हम मुकम्मल तौर पर कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हो जाएं। तब तक हमें एहतियात के साथ, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ जिंदगी को गुजारना होगा। यहाँ वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे न्यूज़ हेडलाइंस, और उसके बाद फिर हमारी ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी रहेगा। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।